الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين هم أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله مطمئن بنوره ولو كره الكافرون وقال الله عز وجل في موضع آخر هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قال تعالى يا الإسلام يعلو ولا يعلى عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد ما سب سے پہلے بشیریت کے انواد سے سب سے پہلے بشیریت کے انواد سے نقش روح محمد بنایا گیا ہے پھر اسی نقش سے لے کے روشنی بزم فونو مقام کو سجایا ہے اور آج کے موضوع کی مناسبت سے کہ ہم قلب سرے‌دار صداقت کے امین تھے ہم قلب سرے‌دار صداقت کے امین تھے ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے پرواز ہے دونوں کی کسی ایک جہاں میں پرواز ہے دونوں کی کسی ایک جہاں میں کردس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں انتہائی قابل سادہ احترام برادر محترم دورہ حدیث تک کے میرے ساتھی میرے مشفق جناب حضرت مولانا عبد الرشید صاحب رحمۃ اللہ برکاتہ ختم نبوت کے نظریاتی جغرافیائی جتنی قسم کی حدود میں ان کے تحفظ کرنے والے جیالے سجیلے بانکے جوانوں بوڑھوں بچوں میری آج اس نشست میں جو ذمہ لگایا گیا سب وہ ہے قادیانیوں کی ملک دشمن سرگرمیاں بڑا خشک سا موضوع ہے لچھے دار بیان دست میں ہوتے بھی نہیں اور نہ آپ لچھے دار تقاریر سننے کے لیے وقت نکال کے بیٹھے ہیں آپ کا مطمع نظر یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ معلومات اور کچھ حقائق آپ کے سامنے آ جائیں تاکہ پتہ چلے کہ
جو بیچارے بے خیالی میں ان کے ہم نوا بنے بیٹھے ہیں, یا کم از کم چلو کافر سمجھتے ہوئے بھی انہیں پاکستانی کہہ کر کہتے ہیں یہ پاکستان کے تو ہیں, ان کے سامنے آ جائے کہ یہ خام خیالی نکال دیجئے, نہ یہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں, نہ یہ آپ کے ہیں نہ بدن کے ہیں, یہ غدار دین بھی ہیں غدار بدن بھی ہیں, یہ دین کے بھی دشمن ہیں ملک کے بھی دشمن ہیں, یہ نہ آپ کو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پسند کرتے ہیں, ان کی سازشیں ان کے تانے بانے تل ابیب سے شروع ہو کر پاکستان کا ایک ایسا شہر سلوم جسے چناب نگر کہتے ہیں, بستی یہ لوگ بھی وہ بستی جسے شہر سلوم کہتے ہیں, شبیر مرزا کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو قادیان کے راسپوتین ہیں ان قادیان کے راسپوتینوں کا پورا پورے کا پورا کوپا شہر سلوم کی طرح بسا ہے, کہ چھوٹے سے لے کر بڑا تک لوٹی بھی ہے زانی بھی ہے شرابی بھی ہے کبابی بھی ہے انتہائی پرلے درجے کا کافر بھی ہے وطن کا دشمن بھی ہے دین کا بھی دشمن ہے, ان کی پوری کے پوری ایک خمیر کے اندر یہ بات رچی بسی ہے کہ نعوذ باللہ جہاں جہاں بھی کلمہ گو مسلمان رہتے ہیں انہیں نعوذ باللہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن رحمت سے کاٹنا ہے, ان کا حملہ یہودیوں پر نہیں ہوگا سکھوں پر نہیں ہوگا قادیانیوں پر نہیں ہوگا ہندوؤں پر نہیں ہوگا بدھ مت پر نہیں ہوگا پارسیوں پر نہیں ہوگا, ان کا ٹارگٹ صرف مسلمان ہی کیوں بنتا ہے, کبھی بتایا انہوں نے کہ ہم نے کتنے ہندو قادیانی کیے کتنے سکھ کتنے فلاں, جب کہیں بھی جال لگایا تو صرف مسلمانوں پر جن کو راہ آپ نے دکھائی کلمہ آپ نے پڑھایا مسجد آپ لائے دین کی فکر شعور آپ نے دیا جال لگا کر یہ بیٹھ گئے, اور ان نوجوانوں کو جنہوں نے کلمہ گو گھرانوں میں آنکھیں کھولی انہوں نے جب دوسرا راستہ اپنایا تعلیم کے راہ پر چلے یونیورسٹیز اور کالجز کا رخ کیا دین سے تھوڑا رابطہ کم ہوا تعلق ٹوٹا تو اس وقت یہ بدماش بدخماش اس پر یوں پل پڑے ہتھیاروں سے مسلح ہو کر جنہوں نے صلیبی جنگوں کو پڑھا ہے وہ خدا کی قسم ان صلیبی جنگوں کے کردار کو بھول جائیں گے کہ صلیبی جنگوں میں کس طرح انگریز نے یا ان صلیب کے ماننے والوں نے بے حیائی کے کون کون سے مار کے سر انجام دیے, جب قادیانیت کی اس راسپوتینوں ان بد کرداروں اور بدنما بدبودار عقیدے والوں کی طرف آپ پڑھیں گے تو آپ کو صلیبی جنگیں بہت چھوٹی نظر آئیں گی کہ انہوں نے قادیانیت کے پھیلانے کے لیے کس طرح عزتوں کے کاروبار کیے کس طرح عصمتوں عزتوں خواتین اور بچوں ان تمام کو اس راہ پر لگا کر یہ کہہ دیا کہ آگے بڑھو سب کچھ قربان کر دو اور مسلمان سے اس کا ایمان چھین دو, قادیانیت کتنا بڑا بن تو یہ قادیانیت آج سے نہیں, ایک آپ نے شعر سنا تھا کہ اب روز اول سے ہی ایک دشمنی چلتی ہے اور وہ چلتی چلی جاتی ہے ہم اور باطل کے درمیان, لیکن حق والے ہر دور میں رہے اور ہمیں حکم کیا دیا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اور دوسری بات یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, سچی اور درست بات کرو ہمیشہ سچ والوں کے ساتھ رہو, کیوں اس لیے کہ کلمہ تو حق دیتا سلطان جائے افضل جہاد, افضل جہاد بہترین جہاد کلمہ حق کہنا ہے, اور جس دور میں زبان بندیاں ہو جائے جس دور میں ایسی ترتیب بن جائے کہ زبان کھلے تو موت نہ کھلے تو ضمیر کی موت, اور جہاں ضمیر مر جاتے ہو اپنا انسان جنازہ نکال دیتا ہو بے ضمیر آدمی نہ زندہ ہوتا ہے نہ مردہ ہوتا ہے, مردہ لاشا بن کر جینے سے بہتر ہے کہ انسان
باوقار اور باضمیر انداز سے زندگی گزار کر اپنے ضمیر کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے حق بات کو کہے، حق بات کو سنے، سننے کا حوصلہ رکھے، پھر اس پر عمل کرے، تو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کچھ حقائق انہیں کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات ان کی، انہیں کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی، انہیں کی بات انہیں کے حوالوں سے عرض کروں گا۔ اگر آپ کی عقل کو اپیل کرے، آپ کی بات ذہن میں اترے، آپ تسلیم کرنے پہ آ جائیں اور بات اور دل ہماری دے کہ واقعی اگر قادیانیت نہ دین کی خیر خواہ ہے نہ ہی وطن کی خیر خواہ ہے، اور جو علامہ اقبال رحمہ اللہ تعالی نے فرمایا تھا کہ قادیانیت یہودیت کا چروا ہے، قادیانیت وطن اور اسلام دونوں کے غدار ہیں، یہ غداران وطن آج سے نہیں۔ آپ کو میں تھوڑا سا اپنے موضوع کی طرف آتے ہوئے عرض کروں، میں نے کچھ آیات کوشش کی ہے انتخاب کرنے کی کہ جو ان سے تھوڑا کرے۔ پہلا میں نے یہی پڑھی آیت کہ جتنے بھی کفار ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے اس نور کو بجھا دیں، ختم کر دیں، اور اللہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کہتے ہیں ہم نے اپنے اس نور کو مکمل کرنا ہے۔ کافر کہتے ہیں دین کو مٹا دے، اللہ کہتے ہیں ہم نے دین حق کو غالب کرنا ہے۔ پھر قرآن کہتے ہیں کہ اب یہ باطل کو ہوگی، مٹانے والا مختلف روپ لے کر آئے گا، مجھ سے بڑا خیر خواہ کوئی نہیں۔ دیکھو جی ہم نے سائنس دان دیے، ہم نے آپ کے وطن کو اتنی مختلف قسم کی ٹیسٹ کی تعداد میں یہ کچھ دیا، صنعت اور حکمت میں ہم نے یہ کمالات کیے، ہم نے یوں انسانیت کی خدمت کے تمغے سجائے، مختلف دعوے لے کر آئیں گے۔ قرآن کہتے ہیں جا تم فاسق بنا پائیں فتبینوا، جب کوئی فاسق کوئی بات لے کر آئے تو تحقیق تو کرو، فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، کر شرمندہ ہونے سے بہتر ہے کیا جو اللہ نے دنیا میں وقت دیا ہے اس میں اپنے طور پر تحقیق کر لو، چھان بھٹک کر لو، سارا میدان کھلا ہے، کتب بھی موجود ہے، ذرائع بھی موجود ہے، اگر مجھ پہ یقین نہیں جاؤ نیٹ کی دنیا میں جاؤ، اپنی انگلیوں پہ پوروں پہ بیٹھ کر پوری دنیا سن کرتے ہو، کبھی تھوڑا وقت ایمان کو بھی دے، پوری دنیا کی ہر چیز دیکھتے ہو، کبھی آخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی والہانہ وابستگی عقیدت نسبت اس کو پڑھو بھی تو صحیح، اور پھر ان کے دشمنوں سے بھی تو آگاہ ہو۔ یہ تو تمہیں پتا ہے کہ میرے کاروبار کا دشمن یہ ہے، میری ذات کا دشمن یہ ہے، مجھے فلاں سے نقصان ہے، جو سب سے قیمتی متاع ہے ایمان، کبھی اس کے دشمن کا بھی پتا کیا؟ اور پھر اسی طرح جس طرح میرا ایمان ہے اسی طرح وطن سے محبت بھی میرا ایمان ہے، حب الوطن من الایمان، جو میرے وطن کا نہیں وہ بھی میرا نہیں، جو میرے آقا ابو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار نہیں اس سے میرا کیا یارانہ، اس سے میرا کیا تعلق، اور جو وطن کروڑ لاکھوں قربانیاں دے کر حاصل کیا گیا، جو اس وطن کا خیر خواہ نہیں اس سے بھی میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ سارے پاکستانی بیٹھے میں ہندوستان میں تو نہیں ہوں، تھوڑا سا آپ بھی بولتے جائیے، جو وطن کا نہیں وہ ہمارا بھی
में से शुरू हुई थी, जिस दिन सुल्तान टीपू शहीद हुए थे, अंग्रेज ने खड़े होकर कहा था पावर रखकर, क्या हिंदुस्तान का दरवाजा मेरे लिए खुल गया है, अब मैं आगे बढ़ूंगा। तो उस वक्त सबसे ज्यादा कुर्बानियां देने वाले उलमाए इकराम थे, जिन्होंने अंग्रेज का रास्ता रोका। और फिर हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना कासिम नानोतवी शेखुल हिंद, इन हजरात ने देखा कि वक्ती तूफानों और कुर्बानों में आकर लड़ना झगड़ना ठीक है, वो कुछ होता होगा, लेकिन फिर वक्त वो तरीका ठीक नहीं। अब जज्बातीयत की बजाय होश की सियासत की जाए, जज्बातीयत की बजाय मैदान अमल में निकलने का रास्ता और इंतखाब किया जाए। उस रास्ते का इंतखाब हुआ, फिर 1857 की जब भी आजादी रह गई बड़े प्यारे अंदाज से, और कादियानी उन्हीं के मतलब की कह रहा हूं, अपनी किताब में अंग्रेज सरकार को लिखते हुए कहता है कि जनाब आप।
کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک پاکستان کا بننا اصولاً غلط تھا یا غلط ہے؟ پاکستان کا بننا اصولاً غلط کون کہے؟ مرزا بشیر الدین محمود، اور پھر اس کے بعد 17 مئی الفضل میں مرزا محمود نے مزید حسیان بکتے ہوئے یہ کہا، کہتے ہیں کہ ممکن ہے وقتی طور پر، عارضی طور پر یہ علیحدگی جو ہوئی یہ کچھ دنوں کے لیے دونوں قومیں مسلم ہندو الگ الگ رہے، لیکن یہ حالت عارضی ہوگی اور ہم کیا کریں گے، قادیانی کیا کریں گے، یہ دونوں قومیں الگ رہیں گی۔ یہاں پہ ایک اس کی بات ضمن میں ایک پوائنٹ کی بات عرض کرو، مسلمانوں میں شامل کر رہا ہے، تو خود کہہ رہا ہے کہ ہم کوشش کریں گے،
یہی پر بس نہیں، وہاں راسپوتینوں کے زنا خانے اپنے تھے، اپنے طور پہ وہاں آواز اٹھانے والا کوئی نہیں تھا۔ عبدالرحمن مصری، اس سے پوچھو ابھی بھی کتاب موجود شفیق مرزا کی، اور اس نے چیلنج کیا سابقہ قاضیانی نے کہ جاؤ مجھے کہیں بھی جا کے چیلنج کرو عدالت میں، میں تمہارے بچے چھٹے کھول رہا ہوں۔ وہ کتاب بڑے انسان کو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، پابندی لگی اس پر، وہ مرزا قاضیانی کے خلاف ہی نہیں پورے خلیفوں کو اس نے کچا چھٹ ایسا کھولا کہ وہ اجازت نہیں دیتی شہر صدو، یہ قادیانیوں تم عبدالرحمن مصری سے پوچھو، خاتون ملنے گئی تو یہ مرزا بشیر الدین کے دوسرے شراب کے بہوکے کیسے آ رہے تھے، یہ مرے تو کس طرح، پاکستان دشمنی کہاں تک، نہیں مانتے پاکستان کے قانون کو، ہم ریاست کے اندر ریاست بنائیں گے، قادیانیت کی سرزمین یہ ہماری، یا کوئی قانون لاگو نہیں، یا جناب نگر ہمارا، یا کسی کی ہم سن
1986 کے اندر تقریر میں یہ افسانہ لکھا تھا, لیکن سب کو پتا پاکستان بن گیا. مخالفت کس نے کی؟ قادیانی. وہاں سے بھاگے, وہاں سے بھاگے. کیوں؟ سکھ چڑھ دوڑے ان پر, سکھ چڑھ دوڑے. سکھوں نے قتل وارت جب جمائی, وہاں سے دوڑے. مختلف جگہوں پر ناکہ جمانے کی کوشش کی, بلوچستان پہنچے کہ وہاں پاکستان میں امن رہے.
और बाद में भी फिर वही मिल जाता है। 1984 में क्या कहते हैं, आज से अपनी औरतें वक्फ कर दो और औरतों को वक्फ क्यों करें, इसलिए कि जो बच्चियां वक्फ करेगा उन वक्फशुदा बच्चियों का मकाम जन्नत की रूहों जैसा होगा। वो करेगी क्या, वो करेगी ये कि पाकिस्तान में अपने मजहब यानी कादियानियत के फरोग के लिए पूरे मुल्क में फैलेगी, वो या दूसरे लफ्जों में कादियानियत के फरोग में ही वतन दुश्मनी के लिए पूरे मुल्क में गद्दारान वतन और तैयार करेगी। कादियानी सिर्फ दीन दुश्मन नहीं, वतन दुश्मन तैयार करता है। एक एक कादियानी जहां दामन मुस्तफा से काटता है, खुदा की कसम वही एक और पाकिस्तानी को वतन दुश्मन बना देता है। ये जड़े खोखले करने वाला वो दीमक है जो पता नहीं चलने देता। ये मिर्जा ताहिर ने 1984 में आपके सामने हवाला रखा, उस वक्त ये कहा, पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान बना, सफरुल्ला पढ़ाने कौन आ रहे हैं। तुमने बड़ी चालें चली लेकिन वो खुदा है, वो खुदा हर वक्त हर चीज जाहिर करता है। बुलाओ शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह को, वो आकर जनाजा पढ़ाए। वो मेरे अक्का भी थे, मेरे बड़े थे, तफसीर उस्मानी के मुसन्निफ थे। आगे आए जनाजा पढ़ाने के लिए मोहम्मद अली जिन्ना, जनाजा आगे बाकी पाकिस्तान का, सफरुल्ला पीछे, एक टेंट लगा है वहां पे आने वाले साफी खड़े हैं, पूरी दुनिया के साफी हैरान है, इस मुल्क का वजीर खारजा है यहाँ छाम में हमारे साथ खड़ा है। कुछ और साफी आए, आकर सवाल किया, सर शैतान का सर, आप आगे बढ़कर जनाजा क्यों नहीं पढ़ते, जो जनाजा क्यों नहीं पढ़ते, तुम्हें तो मोहम्मद अली जिन्ना बेटा कहते थे, तुम तो बड़े आगे थे, तुम तो आगे आगे रहते थे जनाजा। कहने लगा मुझे तुम काफिर मुल्क का मुसलमान वजीर खारजा समझ लो या मुसलमान मुल्क का काफिर वजीर खारजा, मैं जनाजा नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा जनाजा, गद्दार का हो या मैं बाकी पाकिस्तान का सरेआम जनाजा नहीं पढ़ा। और कोड़ियों के भाव लेकर जमीन आओ
میں پہنچا اور وہاں پر فوج کے بڑے بڑے طیارے آئے, مرزا محمود کو یوں جھک کر سلوٹ دے کر آتے نکلے. غداران وطن نے ان کو سلام کرا کر کہا کہ یہ ہمارا سال ہے, اب ہم یہاں پر پاکستان کے مسلمانوں کو رہنے نہیں دیں گے. اس وقت ظفر اللہ قادی بھی آیا تھا, اس سے جب پوچھا گیا ترجیح دیتا ہوں, یہ میرا مذہبی فریضہ تھا, مجھے اس جلسے پہ لازم اٹھانا تھا. پاکستان کے خلاف تاریخ چلاتے ہو رہے قادیانیوں بہار لاہور میں ہر لحاظ سے آگے بڑھ کر قادیانی اپنے طور پہ چلتا رہا. اور میں اور آخری باتیں کروں, اب آپ کو حوالے سے میرا ٹائم ختم ہو گیا, یہاں سے سوبر باقی اتنا کروں کہ جیمز کن سے کون تھا یہ جس نے لیاقت علی خان کو شہید کیا تھا؟ اس کو مسلمان سر ظفر اللہ کو مسلمان سے نہیں انگریز سے قادیانی ظفر اللہ نے کیا اور اس کا قادیانی نام رکھا عبد الشکور. یہ کن سے آیا؟ جب سر ظفر اللہ کا کچا چھٹا کھلنے لگا اور لیاقت علی خان اس پر ہاتھ تنگ کرنے لگے, اس نے دیکھا کہ میرا کچا چھٹا تو کھل گیا, میری سانس سے کش اسباب ہو رہی ہے. تو اس وقت اس نے قاتل خریدا, وہ قادیانی جس کا انگریز نام جیمز کن سے تھا اور قادیانی مسکرہ اپنے شکور رکھا, اس نے آ کر لیاقت علی خان کو شہید کر دیا. پاکستان کے وزیر اعظم کا پہلا قتل بھی قادیانی نے کیا. وہ قادیانی اپنے طور پر سانس سے کرتے آگے بڑھے, پھر یہی نہیں ہے. ایمانداری سے بتائیے, پوری دنیا میں سامراج کا ناجائز درجہ ہو جائے اسرائیل, سامراج کا ناجائز بچہ اسرائیل, ناجائز بچہ ہے نا جی. تھوڑی سی زمین خریدی خریدی مسلمانوں پہ قبضہ کرتے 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 ان کے اندر ایک, اور پھر پوری دنیا جو بھی باطل قوتیں ہیں یہ سامراجی کماج اسرائیل کے ایفا شہر ایفا میں قادیانی وہاں اسرائیل کی فوج میں, اور اسرائیل قوم کہ جس کے اندر کسی قسم کی مذہبی سیاسی سرگرمی کی اجازت نہیں. قادیانی کا ہیڈ کوارٹر واقعہ کرنا, یہ وطن کے خیر خواہ ہوتے, دین کے خیر خواہ ہیں, یہ وعدہ ہو رہا نہیں ہے. وہاں تمہارا کیا کام, تم وہاں کیا کرنے گئے قادیانی اور اسرائیل میں کیا؟ اور گزشتہ دنوں آپ کو پتا ہوگا ایک اخبار پہ تصویر آئی تھی, قادیانی کھڑا ہے اور ادھر سے گئے کچھ لوگ اسرائیل کے اندر, اور اسرائیل میں استقبال کرنے والوں میں ایک قادیانی بھی کھڑا ہوا. قادیانی وہاں پہ اسرائیلیوں کے یہودیوں کے ساتھ یہودیت کا جربہ, کہ میں نے نہیں علامہ اقبال حکیم الامت نے کہا تھا کہ قادیانیت یہودیت کا جربہ ہے, اور یہی جربہ ہے یہودیوں کی بغل میں بیٹھ کر مسلمانوں کو دھوکہ دے رہا ہے. اور صرف ایک پر بس نہیں, زاہد فلک کی کتاب ہے پاکستان اسلامی فاور ڈاکٹر عبد القدیر, اور ڈاکٹر عبد القدیر کا اتنی کتاب بھی ہے ڈاکٹر عبد القدیر خان, اس میں حوالہ درج ہے صفحہ نمبر 167 میں غالبا, اس میں 123 میں گلتے زاہد فلک کے ڈاکٹر عبد القدیر خان اسلامی فلک کے حوالے سے وہاں پہ گئے امریکہ میں, تو امریکہ نے کہا تم اسلامی بم بنا رہے ہو ایٹم بم, نے کہا ہمیں ساری خبریں آتی ہیں گیند نما ایک چیز میرے سامنے کی, یہ تمہارا ماڈل ہے اور یہ دکھاؤ اگر تمہیں دکھاؤ, اور دیکھا تو پورا ماڈل پڑا ہوا. تو میں حیران کی کیا انہیں خبر کیسی ہوئی, میں نکلا اڑ کے میں نے جنت موڑ کے دیکھا تو ڈاکٹر عبد السلام قادیانی وہاں دروازے سے نکل رہا تھا. اور دوسری جگہ کہتے ہیں کہ ایم پی پوار پورا ہمارا گھومتا ہے پلانٹ کا نقشہ اور یہ چیزیں وہاں اس کو میں نے دیکھی وہاں امریکہ میں, تو میں حیران کیے یہاں کیسے اسرائیل کے پاس پتا چلا ڈاکٹر عبد السلام قادیانی نے یہ پورا نقشہ وہاں پہنچا دیا. یہ میرے وطن کے ایک ایک ذرے کا نشان قادیانی ہماری قوم میں بیٹھ کر ایمانداری سے بتائیے
جو جہاد کا ملک ہو اس کا فوج میں کوئی کام ہے؟ فوج کا تو ماتر ہے تنظیم اتحاد جہاد